اپنے مشورے کو اجتماعی بناؤ بھائی, یہ بڑی کمی ہے اس کی ہر جگہ. مشورہ والے مشورہ جو ہے وہ ایک کمیٹی بن گیا. کیا بن گیا؟ کمیٹی. جی کمیٹی کہاں بیٹھے گی؟ کمیٹی کون سے کمرے میں بیٹھے گی؟ میں تو سخت مجھے اذیت ہے اس کی کہ توجہ والا تو مشورے کمرے میں ہونے لگے. صحابہ کے سارے مشورے اہم اہم سارے مشورے کہاں ساری کیے ہیں؟ سمجھ نہیں ہے. مشورہ ہے یہ, کیسا مشورہ ہے کہ ایسا مشورہ ہے جیسا جیسا ایسا جمع ہونا ہے مشورے میں جیسا جمع ہونا مسلمانوں کا نماز میں. امام بھول گیا سراط میں قرآن میں تو بہت سوچ سمجھ کے آگے حکم دے گا. ایسے نہیں کہیں بول دے, کیونکہ مشورے میں رائے دینا ایسا ہے جیسے امام کو حکم دینا نماز صحیح کرنے کے لیے. نماز صحیح کرنے کے لیے امام کو حکم دینا ایسا جیسا نماز صحیح کرنے کے لیے میرے دوستو اپنے مشورے کو اجتماعی بناؤ. ہمارے کوئی شورا کوئی بنیاد تھوڑی ہے. چار آدمی دوسرے آدمی نہیں, سارے ایمان والے مشورے والے ہمارے مشورے والے جو قربانی جانے والے ساتھی ہیں ان کو آگے رکھا جاتا ہے. ایک بار کام کے تجربے ہیں, ان سے رائے لو کون فیصلہ ہوگا اور کون فیصلہ کرے گا. یہ کیا سارے مشورے والے ہمارے مشورے والے جو بیٹھے مشورے نے اپنے قربانی دینے والے ساتھی روزانہ جڑنے والے ساتھی نے سے کسی کو فیصلہ دے کر لو بھائی آج آپ فیصلہ کر. کیونکہ یہ کہتے ہیں جنگل میں بھی ہو تو ایک کو امام بنا لو دو مفتی ہو جائے جماعت ہو جائے. ہاں جنگل میں یہ بھی کہ وہاں امام تلاش کرو گے تو نہیں, چار آدمی ہیں تین آدمی ہیں دو آدمی ہیں تو کیا کریں؟ جماعت نواز ایک امام ایک مفتی کہ جہاں بھی ہوا کرو جماعت کر لیا کرو. ایک امام ایک مفتی ایک امام دو مفتی فیصلہ کرنا کوئی اتھارٹی نہیں ہے, ساری خرابی سے پیدا ہو رہی ہے. فیصلہ نے کیا نہیں ہے جانتے؟ کوئی عہدہ نہیں ہے کوئی منصب نہیں ہے. اس کو کام کو آسان کرو, کام کو آسان کرو, اسی میں پیدا کرو. اس کا حکم ہے یک سرا کیا آسانی پیدا کرو, تنگی نہ پیدا کرو. تنگی ایسی پیدا ہوتی ہے. شورا والے یہ کوئی منصب نہیں ہے. کام کو کیا کرو؟ آسان کرو. یہ بیٹھے میں مشورے کے لیے بھائی ماشاء اللہ آپ ماشاء اللہ یہ ساتھی بھی قربانی دینے والے ساتھی ہیں پرانے آیا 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 پسند جی کا تم اس کو دو چار کے درمیان اہمیت ہوگی نا, اتنے لوگوں کے اندر حج پیدا ہوگی کہ ہم بھی آنے اتنے
ہاں دروازہ کھولو ہم بھی آ گئے تھے وزارت میں. وزارت میں آتے ہیں لوگ پہلے اپنے اعتماد کے لوگ بناتے ہیں کہ بھائی تم ذرا سہارا دو تاکہ میں بھی شرح میں آ جاؤں. کیوں نہیں ایسے ہوتا ہے نا جو وزارت میں آتے ہیں سر آتے ہیں خدا کی پسند صرف مال کی بنیاد پر آتے ہیں وزارت میں کہ تم مجھے روک دے دو تم مجھے بڑا بنا لو تاکہ میں بھی اس میں آ جاؤں. حکومت میں وزارت میں بڑے بننے کے لیے ایک صاحب آئے میرے پاس کہنے لگے دعا کر دو میں کامیاب ہو جاؤں میں الیکشن لڑنے جا رہا ہوں. کیا الیکشن لڑنے تو میں نے کہا میں نے کہا کام کی اتنا لڑائی سے ہو رہی ہو اس میں کسی خریدی کا امید ہے کہیں کے لیے کہنے کے تاکہ میں حالات ٹھیک کروں وہ مسلمان کے مسائل کو دیکھوں. میں نے اس سے کہا میں نے کہا انسان کی اتنا لڑائی سے ہو رہی ہو فساد سے اتنا آگے مسئلہ کی کیا امید ہے. میں نے سوال کیا اسے کہ لڑوں گا لڑکے کیا بنوں گا لڑکے بڑا بنوں گا. جب لڑکے بڑا بن جائے گا تو پھر جو لڑائی سے تیری بڑائی کی اتنی لڑائی سے ہو رہی ہے تو اس میں کون دوسرا کی امید ہے. لڑکے آپ خود سوچو انسان کی اتنا لڑائی سے ہو تو وہ خیر ہوگی خیر ہوگی. کیا کریں لڑکے مقابلہ کر کے کیا بنے بڑے بنے اب بڑا بن گیا اب میں کام کروں گا خدا کی قسم حکومت نے وزارت کا بہا لیے ہیں تو جس کے بعد آ رہے تو اس سے بدتر جو اس کے بعد اس سے بدتر اور مسلمانوں کا حال یہ ہے کہ جس کے بعد آ رہے تو حالات ٹھیک ہو جائیں گے. اب حالات ٹھیک ہو جائیں گے اب ہم اسلام کو بڑا بنا رہے اب حالات ٹھیک ہو جائیں گے. اسی انتظار میں بےچارے قبروں پہنچ جائیں گے ان کے حالات جہنم تک بھی ٹھیک نہیں ہونے حالات جہنم تک بھی ٹھیک نہیں ہونے. اللہ نے فرما دیا ایسے لوگوں سے جو کائنات کے ذریعے حالات ٹھیک کرنا چاہتے ہیں نا احکامات کو چھوڑ کر اللہ نے کہہ دیا ان سے اس برو اولا تصویر سلام علیکم وہ جہنم میں ان سے کہا جانے لگے صبر کرو یا نہ کرو برابر کے معنی میں. تو بڑا بن کے اصلاح نہیں ہوتی بڑا بن کے تو فساد ہوتا ہے. جی ہاں کیا کریں گے الیکشن لڑیں گے پھر نام آ جائے گا تو کیا ہو جائیں گے ہم بڑے ہو جائیں گے پھر ہم بڑے بن کے سارا نظام ٹھیک کر دیں گے. یہ بڑا بننے والا تو اللہ کے دل میں گرا ہوا ہے تو کرے گا کیا تم کرے گا کیا. میرے دوست کو ہمارے یہاں اس کا وہ کھانا نہیں اپنے مسئلے کو آسان کرو. اور دیکھو ایک بات یاد رکھیو گرو نانک اپنے مشورے کو کام کی حد تک رکھو جو چیز کام سے متعلق نہیں ہے ہمارے مشورے سے متعلق نہیں ہے جو چیز کام سے متعلق نہیں ہے وہ ہمارے مشورے سے متعلق نہیں ہے. یہ بات یہ میں بہت میرے سے بتا رہا ہوں اللہ کرے یاد رہے. مشورہ مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم لوگوں پر حکومت کرے مشورے سے بالا دستی جی ہاں بالکل نہیں. آپ نے یہ کیوں کر دیا آپ نے وہ کیوں کر دیا آپ نے یہ کاروبار کیوں کر لیا آپ وہاں کیوں چلے گئے آپ یہاں کیوں آ گئے کچھ نہیں ہمارا کوئی دخل نہیں لوگوں کے ذاتی معاملات میں دخل مت دو. شورا والے سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے سارے امور کے ذمہ دار ہیں. نہیں تمہارا کام اتنا ہے کہ تم جماعتوں کا رخ بنا دو تو جماعت تیار ہے کہاں جا رہے ہو کام کی ترقی اور تم کام کرنے والوں کی حفاظت اسی میں ہے کہ اپنے مشورے کو کام تک نہیں ترقی کرو مشورے کو. جی ہاں کیونکہ یہ کام کا مشورہ ہے یہ کام کا مشورہ ہے ذاتی عمر کا اچھا کوئی تعلق نہیں. ایک صاحب بیچارے ہمارے انسان کے وہ اپنا اسکول سے اپنا سارا کاروبار ختم کر کے گھر بھیج کے بھی بچوں کو لے کے اور وہ امریکہ چلے گئے چلے گئے اور وہ شورا والے ماشاء اللہ کیونکہ آپ کسی چلے گئے تو کیا کچھ واپس آئیں آپ تبلیغ والے ہیں آپ کو مشورہ کرنا چاہیے گا آپ کو ذمہ دار تھے یہاں کی آپ کی کام ہو رہا آپ کو نہیں چلے گا
کوئی حج کی جگہ سے دوسرے کا منتقل ہوتا ہے تو اگر معاش کے لیے ہوتا ہے نہیں کیا مطلب اس کے معاش سے معاش سے نہ مطلب ہے وہ کہیں رہے کہیں کما رہے کہیں جا رہے کیا بات ہے کہ نہیں جماعت کو نقصان ہو کل تو نقصان ہوگا ان کو جانے سے ہاں دیکھنے کا بولے سنا بھائی سب سے زیادہ ہمارے کام میں کمزوری آ رہی ہے وہ اس لیے آ رہی ہے کہ ہمارا مشورہ لوگوں کے ذاتی عمر سے متعلق ہو گیا بیٹھتی جھگڑو کہ ہمارے حکم کے بغیر یہ کر لیا ہمارے حکم کے بغیر یہ کر لیا ٹھیک ہے یہ شورا کوئی حاکم ہے یہ شورا کوئی حاکم نہیں ہے کام کو کمپنی نہیں ہے یہ تو کام کے امور ہیں یہ جماعت کہاں سے آئی جماعت کہاں جا رہے جماعت کہاں کام کرے بس اس کا مشورہ ہے سب سے رائے لوگ مشورے کی بنیاد ہر امتی کے دن میں دین کو مٹنے کا غم پیدا کرنا یہ ہمارے مشورے کی بنیاد ہے کیونکہ دین کو زندہ کرنے کے لیے مشورہ ہے دین لوگوں کے ذریعے اس میں دخل دو اس میں جو قبضے قبضہ رہنے یعنی وہ شورا والے یہ کہتے ہیں کہ واپس آؤ آپ بغیر کو ٹھیک نہیں کرتے آپ کو مشورہ ہم کریں گے کہ آپ کو امریکہ میں رہنا ہے یا آپ کو ہندوستان میں رہنا ہے جی ہاں میں مشورہ والوں نے کہا میں کہ طریقہ بدلا نہیں سے وہ کہیں بھی جا رہے تو نہیں بچا رہے کیوں لوگوں کے ذریعے مسلم میں دخل مت دو لوگوں کے ذاتی مسلم میں دخل مت دو آپ نے فرمایا صحابہ سے انتم اعلم بامور دنیاکم کہ تم اپنی دنیا کے معاملہ تم زیادہ جانتے ہو میں اس کی دخل نہیں دوں گا کیونکہ ذاتی مسئلہ ہے ذاتی مسئلہ ہے جی ایک صاحب بکری بیچ رہے تھے دوسرا خرید رہے تھے آپ کو سناتا ہوں اس سے آئی کی بات سنی ایک صاحب بکری بیچ رہے تھے دوسرا خرید رہے خرید والا کہہ رہا تھا قیمت کم کر دے بکری کی بیچنے والا کہہ رہا تھا نہیں کم نہیں کروں گا یہی دام ہے یہ اختیار ہے وہ چیز کا تو ہمیں بیچے تو تمہیں بیچے اسے اختیار ہے خرید والے کیا کہہ رہا کہ پیسے کم کر دے قیمت کم کر دے اتنے میں سامنے سے اللہ کے رسول تشریف لا رہے تھے صلی اللہ علیہ وسلم تو اتنا آواز دے کر کہا خریدنے والے نے کہ اس سے کہہ دیجیے کہ قیمت کم کر دے کم کر دے تو آپ نے دونوں ہاتھ اٹھا دیے اور یہ فرمایا کہ میں کل اللہ کے ظالم بن کر ملنا نہیں چاہتا کل اللہ سے ظالم بن کر ملنا نہیں چاہتا کیوں کیا ظالم کہ میرے کہنے سے کم کر دے گا اس کا نقصان ہوگا میری پکڑ ہوگی اللہ کے یہاں جی ہاں کہ تم نے اس کو پیسے کیوں کم کرایا یہ تو میرے حکم سے کر دے گا میرے کہنے سے کم کر دے گا مایا کہنے کا اللہ سے ظالم بن کر ملا نہیں دے اپنے مال کے اور تم کتنی اختیار ہے ذاتی مزید تم آپ دہن دے دے کہ یہ مشورے کی یہ کم کے مشورے کا ادب ہے یہ مشورے کا ادب ہے یہ ذاتی مسئلے میں دخل مت دو بہت سی ذاتی مسئلہ آیا آپ کے پاس آپ نے ذاتی مسئلے میں دخل سے ذاتی مسئلے میں دخل نہیں ذاتی مسئلے میں دخل نہیں دیا سنا بہت ایک صحابی ہے اسمت بریرہ رضی اللہ عنہ ان کے شوہر حضرت مغیث حضرت مغیث جو تھے وہ بڑے بدشکل تھے محبت اور بیوی کو ان سے نفرت کیا نہیں میں نہیں جاتی بہت مغیث روتے پھرے مدینے کی گلیوں میں اور لوگ دیکھے ان کا یہ حال تو لوگوں نے آگے کہا کہ یا رسول اللہ یہ مغیث کا یہ حال ہے کہ آپ مریض سے کہہ دیجیے کہ اس کو قبول کر لیں
against the dwelling. You understand that? آپ کہیں گے تیار ہو جائیں گے. میں آپ کو بتا رہا ہوں اصول آداب کہ کیا کرنا کیا نہیں کرنا. کیا برا ہے بریرا کو؟ برا کر یہ فرمایا کہ بریرا مغیث کو قبول کر لو. بریرا فرمایا کہ یہ بتائیے یا رسول اللہ یہ آپ کی رائے ہے یا آپ کا فیصلہ ہے؟ حکم ہے آپ کی رائے ہے یا آپ کا حکم ہے؟ ہماری رائے ہے, ہماری رائے ہے کہ تم مجھے اس کو قبول کر لو. تو میں نے کہا کہ اگر آپ کی رائے ہے تو مجھے اس کی حاجت نہیں ہے. مسئلہ میں ہماری رائے ہے, حکم نہیں ہے. نہیں چاہتی آپ کی رائے تو آپ فیصلے کا درجہ رکھتی ہے, آپ کی رائے ہے تو ٹھیک ہے. کیا فرمایا لا حاجت نہیں تھی, مجھے اس کی ضرورت نہیں. لیکن آپ سے متاثر ہم نے چاہا تھا کہ یہ اس کو قبول کر لیں کہ اگر حکم ہے تو بتا دیجیے گا نا, ہم حکم نہیں دیتے اس بارے میں, حکم نہیں دیتے. دیکھو میں میری بات غور سے سنو, اس بارے میں حکم نہیں دیتے. میں رائے کہ اگر آپ کی رائے ہے تو کیا مجھے اس کی ضرورت نہیں. تو آپ نے بھی اصرار نہیں کیا, آپ نے اصرار, یہ مشورہ کا ادب ہے. اتنی نام سے کہہ رہا ہوں کہ لوگوں کے ذریعے مسئلہ میں دخل دیا کرو, کیا کاروبار کر رہے ہیں, یہ کہاں جا رہے ہیں, یہ کیوں کر رہے ہیں, کچھ نہیں. ہمارا کام, ہمارا تعلق لوگوں سے ہمارے مشورے سے کام کی حد تک ہے, بس کام کی حد تک. یہ کام ہے, اس کام سے متعلق لوگوں کا مشورہ ہے, اس میں ساتھی سے رائے لے لو, ساتھی سے اس میں رائے لے لو. اور ساتھی سے رائے امانت بنا کے دے دیں, یہ ہماری امانت, یہی کرنا ہے. کیونکہ ہر رائے دینے والے سے قیامت کے دن اس کی رائے کے بارے میں حساب ہوگا. اللہ خود سوال کریں گے براہ راست کتنی یہ رائے کی پیش کی تھی. ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا, کا مطلب یہ ہے کہ تم نے دین کے کام میں اپنی آنکھ سے, اپنی زبان سے, اپنے دل سے جو کچھ کیا ہے اللہ تعالیٰ تم سے اس کے بارے میں پوچھیں گے یہ رائے کیوں دی تھی. یہ رائے کہ جو رائے دے گا اس کی رائے کا اللہ کے یہاں اللہ اس کی رائے کے بارے میں سوال کریں گے. یہ رائے تم نے کیوں دی, کیا بات, کیا چاہتے ہو؟ رائے امانت ہے, یہ ہماری امانت ہے. اور ساتھ سے رائے خوب لو, رائے دل کا کانٹا ہے, نکلنا چاہیے مشورے میں. ساتھی سے رائے دیا کرو اور اپنی رائے پر اصرار مت کرو کہ نہیں جی ہماری تو رائے یہی ہے. اصرار مت کرو کہ ہماری تو رائے یہی ہے, کہ رائے دینے والا اللہ کے بری ہو جاتا ہے اور اصرار کرنے والا اللہ کے مجرم ہے. اللہ کے یہاں اصرار کرنے والا مجرم ہے. جی ہاں سنو, بول دے کیوں مجرم ہے؟ اس لیے کہ اس کے اصرار کی وجہ سے اجتماعی ٹوٹ رہی ہے. اجتماعی تو باقی رکھو اور اپنی رائے دے کر فارغ ہو جاؤ. ہمیں ہم نے رائے دے دی, بس اگر اس پر عمل ہو جائے, اتنا رائے پر عمل ہو جائے تو استغفار کرو, اور اگر رائے پر عمل نہ ہو, فیصلہ نہ ہو میرے رائے پر, تو اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ میرے رائے پر فیصلہ نہیں ہوا. مقام شکر ہے. لوگ سمجھے کہ لوگ کہتے ہیں کہ تمہیں رائے پر فیصلہ نہیں ہوا, تو تم صبر کر لو, صبر کب تک کرے گا؟ پھر رائے دے گا کل کو, پھر فیصلہ نہیں ہوگا میرے رائے پر. صبر تو اپنے صبر تو کیا جاتا ہے اپنی چیز کے جانے پر, اپنے حق کو بنانے میں صبر ہوتا ہے. رائے تو ہمارا حق ہی نہیں ہے, ہوتا ہے صبر ہی کا مطلب ہے, صبر کس کو ہوتا ہے؟ اپنی چیز پر. جی ہاں, یہ تو رائے تو اپنا حق ہی نہیں ہے. صبر کا تو کوئی صبر کا تو کوئی یہاں موقع ہی نہیں ہے کہ آدمی صبر کرے رائے قبول نہ ہونے پر. جی ہاں, کیا کرے؟
شکر کرے, اللہ تعالیٰ شکر ہے کہ میرا ایسا سچا نہیں ہے, مقامی شکر ہے, مقامی صبر نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ شکر ہے کہ میرا ایسا سچا نہیں ہے. اور اگر میرا ایسا فیصلہ ہو جائے تو پھر اللہ کے سامنے کہ اللہ جس میں خیر ڈال دے میں استغفار کرتا ہوں تجھ سے, استغفار سے کی کثرت سے آدمی کے عمل کی کوتاہیاں ختم ہو جاتی ہیں اور اللہ اس نے کمال پیدا فرما دیتے استغفار سے. یہ نماز کے بعد استغفار سکھلایا, نماز کے بعد استغفار سکھلایا, کیوں کہ نماز کے بعد استغفار نے سکھلایا ہے تاکہ نماز کی زیادہ بھی نماز کو اپنی نماز کے اپنی نماز کو کوتا سمجھے نماز پڑھنے والا, تم سے کوتاہی ہو رہی ہے, اللہ تعالیٰ اس کی نماز میں کمال پیدا کریں گے. ظلم تو نستی ہے ظلم کثیر ولا یخرج ظلم الا انت, استغفار ہے کس کو سکھلایا تھا استغفار؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, کیوں؟ کیونکہ ابو بکر کی نماز سب سے اعلیٰ تھی, یعنی کہ نماز بگاڑ کر پڑھے اس کے بعد استغفار کرے. سنو کہ جن کی نماز اعلیٰ درجے کی, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ جن کی نماز سب سے اعلیٰ درجے کی نماز ہے, ان کو سکھلایا استغفار کہ اچھے سے اچھا کام کر کے استغفار کرو. یہ گناہ پر استغفار نہیں ہے, نیکی پر بھی استغفار ہے. نیکی پر کیا کہ نیکی پر استغفار, یہ سب سے بڑی نیکی اور سب سے اعلیٰ درجے کی نیکی کرنے والا ابو بکر, ان کی نماز سب سے اونچی, اس پر بھی تم استغفار. آنے والی بات کہ رائے کہ میں رائے پیش کرو اور استغفار کرو. اسلام اسلام نسخہ